बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल और आप डेली मैदान देख रहे हैं। 9 मई आने वाला है, एक साल पूरा हो जाएगा और 9 मई वो तारीख़ है कि जिसने पाकिस्तान की सियासी तारीख़ को भी तब्दील करके रख दिया है। क्या नुक्ता नज़र है तहरीक इंसाफ का और तहरीक इंसाफ के मुखालफिन का, इससे आप अच्छी तरह वाकिफ़ हैं। पेशावर प्रेस क्लब के बाहर 9 मई से एक दिन पहले यहाँ पर भूख हड़ताली कैंप लगाया गया है। यहाँ पर तहरीक इंसाफ के सरगर्म कारकुन भी मौजूद हैं, मेंबरान असम्बली भी मौजूद हैं। मेंबर कौमी असम्बली चित्राल से अब्दुल लतीफ़ खान, मेंबर सूबाई असम्बली हाजी फजल इलाही और पेशावर के सरगर्म कारकुन शाहजेब खान, इनसे हम बात करेंगे और इस भूख हड़ताली कैंप के हवाले से और ख़ुसूसन 9 मई के हवाले से बात करेंगे। आगाज़ करते हैं हम चित्राल से, क्योंकि हमारे कौमी असम्बली के हलकों का आगाज़ भी चित्राल से होता है। अब्दुल लतीफ़ खान साहब, बताइए चित्राल में क्या सरगर्मियाँ होंगी? चित्राल में भी जो पूरे पाकिस्तान में एहतजाज, प्रोटेस्ट और 9 मई में हमारे जो कारकुन शहीद हुए थे उनके साले सवाब के लिए कुरान ख़वानी होगी और 9 मई का जो ड्रामा था उसे मज़ीद एक्सपोज़ करने के लिए लोगों को एजुकेट किया जाएगा और इसकी ईमा पर 9 मई के आड़ लेकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप और उनके वर्करों पर जो जुल्म ढाए गए हैं उसको हाईलाइट किया जाएगा और ये कौम को ये बताया जाएगा कि 9 मई असल में तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ एक साजिश थी और वो साजिश अब विद द पैसेज ऑफ टाइम हर रोज़ वो एक्सपोज होती है वो साजिश। और उसी के आड़ लेकर खान साहब आजकल जेल में हैं, जस्ट डूइंग नथिंग, और उसी के आड़ लेकर उन लोगों को रिलीफ दिया गया और कौम पे मुसल्लत किया गया जिनको उन्हीं लोगों ने ठुड्डे मार के इस मुल्क से भगाया था और देवर बंडल आउट। लेकिन फिर उनको नहा धोला के वो फिर जो है वो अतर लगा के कौम के वो उसके हवाले कर दिया गया है पाकिस्तान को। तो हम ये एहतजाज करते हैं कि जो फार्म 45 और 47 का जो ड्रामा चला, 45 में हम जीत गए थे, 2/3 मेजॉरिटी थी हमें, लेकिन विद इन नो टाइम उसी रात 9 तारीख को एक रात के फासले पर 47 के ज़रिए उन्हीं लोगों को जिनको कौम ने रिजेक्ट किया था उनको लाकर कौम को मुसल्लत किया गया है। तो 9 मई का सबक ये है कि हमारे खिलाफ जो साजिश हुई थी 9 मई के नाम पर उसे हम एक्सपोज करेंगे और कौम वो एक्सपोज हो चुकी है। वो एक्सपोज इसलिए हो चुकी है कि उसको बिल्कुल कौम ने रद्द कर दिया और मैंडेट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिला, लेकिन उसी मैंडेट को चुरा के 47 फार्म के ज़रिए वो दूसरी तरफ शिफ्ट की गई है। ये हम कौम को बताने जा रहे हैं। हाजी साहब, कल जो 9 मई है उसको क्या होगा? मतलब पुरअमन तरीके से तकरीबात होंगी आपकी, कोई एहतजाज करेंगे? और दूसरी तरफ जो कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी DGISPR की, उसमें तो बड़ी चीज़ें वाज़ेह हैं कि जी कोई मुफाहमत, कोई बातचीत नहीं होगी तहरीक इंसाफ के साथ। देखें, 9 मई न पहले हमने किया था, न कल कोई गड़बड़ होगा। पहले भी हम पुरअमन थे, मुहब्बुल वतन थे और है। और कल जो इन्होंने कहा है कि वो तो इतने ऐसा करे कि ये जुडिशल इंक्वायरी करे, हम इनके साथ करें ना। और मुफाहमत एक बात पर है, सबसे पहले पाकिस्तान, और फिर मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान इस्लाम का किला है, जन्नत का टुकड़ा है। अगर इस पर कोई मुफाहमत इरा करते हैं जिसमें इस्लाम को खतरा हो, पाकिस्तान को खतरा है, हम तैयार नहीं है। चाहे मैं गोली मार दे, चाहे हम पानी कर दे, हम तैयार नहीं इस बात के लिए। और ये जो आज भूख हड़ताली कैंप लगा हुआ है ये पूरे पाकिस्तान में है और कल 12 बजे पूरे पाकिस्तान से आवाज़ें उठेगी हर जगह से कि इमरान खान रिहाई एक्शन कमेटी जो है फ़ाल है और हर मुहब्बुल वतन पाकिस्तानी इस कमेटी का मेंबर है। जैसे फजल इलाही मेंबर है, जैसे लतीफ़ खान मेंबर है और दोस्त मेंबर हैं, ये सिर्फ मेंबर हैं। और इन्होंने इकट्ठे होके और अवाम तक जो इमरान खान का मिशन है वो पहुँचाए और इमरान खान ने पॉलिटिकली अपने कौम को इतना अवेयर किया हुआ है कि सब कुछ समझते हैं कि 9 मई किसने किया, ड्रामा किसने किया, स्क्रिप्ट किसने लिए किए हैं, डायरेक्टर कौन थे और उसमें एक्टर कौन थे, वो बच्चों को पता है। अब अगर नया कोई ये ब्लंडर करेंगे तो और भी तबाह हो जाएंगे। लेकिन हमारी ये कोशिश है और ये ईमान है कि ये जो इन्होंने 7 मिनट में जो सर्टिफाइड डाकू थे और एयरपोर्ट में अदालत लगा के नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, जरदारी को क्लियर करके इनको मुसल्लत किया है पाकिस्तानी अवाम पर, जो एक बोझ है, जो महंगाई का बोझ है, तबाही का बोझ है। तो अगर ये मेहरबानी करे और इसको जो है फार्म 47 वालों को ख़त्म करके ओरिजिनल 45 लाया जाए तो इमरान खान वाहिद लीडर के इंशाल्लाह अल्लाह के फजल करम से मुल्क को बचाएगा और तरक्की के राह पे गामजन करेगा।
میں چیلنج کرتا ہوں اور مناظر کا چیلنج دیتا ہوں ان سب کو کہ اس میں کوئی ایسا بندہ نہیں, کوئی مائی کا لال نہیں جو کہ ملک کو بچا سکے. انشاءاللہ واحد حل عمران خان ہے. ٹھیک ہے. وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور تو جلسہ کر رہے ہیں ڈیرہ اسماعیل خان میں. پشاور میں بڑی سرگرمی کہاں پہ ہوگی؟ چوک یادگار میں انشاءاللہ کل ہم کریں گے پورے اس پہ, اور کل قائدین بھی آئیں گے, اور کل 12 بجے جو پریس کانفرنس ہوگی انشاءاللہ بہت اہم پریس کانفرنس ہے کل 12 بجے, اور اس کے بعد شام کو انشاءاللہ ہم 7:30 بجے جو ہے چوک یادگار میں مشعل بردار جلوس ہے اور اس طرح کے ایونٹ کریں گے, اور انشاءاللہ قوم کو بتائیں گے کہ ہم محب الوطن ہے اور امن ہے اور رہیں گے, لیکن کسی کو یہ حق نہیں دیں گے کہ وہ ہمارے ساتھ یا ہمارے قائد کے ساتھ ظلم کرے یا اس کو مائنس کرے. مائنس کا فارمولہ ہم جان دیں گے, لیکن مائنس کا فارمولہ قبول نہیں ہے, ہمیں نہ قبول کریں گے, کسی بھی صورت قبول نہیں کریں گے. یہ ان سب کی بھول ہے. شاہ زیب خان, آپ تحریک انصاف کی جڑوں سے بھی واقفیت رکھتے ہیں, ٹھیک ہے, نچلی سطح پر بھی اور اوپر سطح پہ آپ دیکھیں کہ کیا ہو رہا ہے تحریک انصاف کے ساتھ, ٹھیک ہے. کل ایک بیان سامنے آیا ہے کہ جی تحریک انصاف کی قیادت کو کھلے دل سے معافی مانگنی چاہیے. کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ دیکھیں, معافی میں کوئی حرج نہیں ہے, معافی بڑے دل والے لوگ مانگتے ہیں, لیکن جہاں تک 9 مئی کی بات ہے تو وہاں پر معافی ان لوگوں کو مانگنی چاہیے جنہوں نے یہ ڈرامہ رچایا. ہم تو کہتے ہیں کہ 9 مئی کے اصل کرداروں کو سامنے لائیں, ان کو کیفر کردار تک پہنچائیں. آپ با اختیار ہے, آپ طاقتور ہے, آپ مقتدر ہیں, آپ کے پاس یہ سارے اختیار ہے, پاکستان کے تمام ادارے آپ کے زیر نگرانی کام کر رہے ہیں, تو آپ کو دیکھنا چاہیے آپ کوئی CCTV فوٹیج سامنے لائیں. 9 مئی کو تو شہید بھی ہمارے ہوئے, زخمی بھی ہمارے ہوئے, مفرور بھی ہمارے ہوئے, پرچے بھی ہم پر کاٹے گئے, اور جتنی تکالیف تھی وہ بھی ہم نے برداشت کی ہے. 9 مئی کو جو اوریجنل ماسٹر پلان تھا, جو ڈائریکٹر تھا, جو ان کا ایکٹر تھا, ان کو سامنے لائیں, چاہے وہ جو بھی ہو. ہم اس کو ڈیفینڈ نہیں کریں گے, ہم اس کی مخالفت کریں گے. ہم پاکستان تحریک انصاف کے پلیٹ فارم سے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہم پرامن پاکستانی ہیں. ہمیں خان صاحب نے آئین و قانون کی پاسداری کا حکم دیا ہے, ہمیں رول آف لا کا سبق سکھایا گیا ہے, ہم کبھی بھی جو ہے قانون کو وائلیٹ نہیں کریں گے. اور 9 مئی کے اصل کرداروں کو سامنے لانے کا تقاضا ہم گزشتہ 1 سال سے کرتے چلے آ رہے ہیں. آپ خود دیکھ لیں کہ 9 مئی کے بعد پاکستان کے میڈیا سمیت, آپ کا تعلق بھی میڈیا کے ساتھ ہے, تو آپ خود سوچیں فدا بھائی کہ 9 مئی کے بعد میڈیا پہ کتنا پریشر ہے. ٹویٹر دنیا کہاں پہنچ گئی ہے, اور آج پاکستان میں سوشل میڈیا ہمیں یوز کرنے نہیں دیا جا رہا ہے. کبھی بلاک کیا جاتا ہے, کبھی ان کو جو ہے منسوخ کیا جاتا ہے لائسنس کو, کبھی پیمرا کو سختی کی جاتی ہے. تو آئی ڈونٹ نو یہ لوگ پاکستان کے ساتھ کرنا کیا چاہتے ہیں. یہ ایک بات یاد رکھیں, پاکستان سے عمران خان اور عمران خان سے پاکستان. اگر پاکستان میں غریب کا ترجمان ہے, اگر پاکستان میں معیشت کا ترجمان ہے, اگر امت مسلمہ کا ترجمان ہے, اگر فلسطین کا ترجمان ہے, اگر کشمیر کا ترجمان ہے, تو وہ صرف عمران خان ہے. 9 مئی بہانہ تھا, عمران خان نشانہ تھا. تھینک یو. بہت شکریہ. جذبات آپ نے سنے کارکنوں کے, رہنماؤں کے, اور یہ انہوں نے بھوک ہڑتالی کیمپ لگایا ہوا ہے. 9 مئی کے حوالے سے بھی ان کی سرگرمیاں ہیں. یہاں پر مجھے ایک بینر بھی نظر آ رہا ہے, خان کو رہا کرو, ریلیز عمران خان. احمد سعید سرگرم کارکن ہیں تحریک انصاف کے. احمد, کیا جذبہ لے کے آئے ہیں اور اس کیمپ میں؟ عادل بھائی صاحب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ جس طرح آپ میڈیا پہ کر رہے ہیں, جو بڑے بڑے میڈیا ہولڈرز ہیں, بڑے بڑے چینلز ہیں, جو بڑے بڑے میڈیا کے مافیا ہیں, وہ نہیں دکھاتے حق سچ کو. وہ بھی دکھاتے ہیں ویسے. بس کیا کرے ایسے تو. میں نے پورے کیریئر میں اتنی کوریج تحریک انصاف کی نہیں دیکھی. زبردست تحریک انصاف کے لیے جس طریقے سے میڈیا مطلب ہوا, جس طریقے سے میڈیا نے کیا, تو آج اگر کوئی تھوڑا بہت پابندیاں ہیں تو خیر ہے, برداشت کریں. ہم گلا نہیں کرتے, وقت گزر جائے گا. وقت میں یہ بات اچھی ہوتی ہے کہ گزر جاتا ہے, انشاءاللہ یہ وقت بھی گزر جائے گا. بس ہمارے سمپل 2-3 مطالبات ہیں, زیادہ باتیں نہیں کریں گے, آپ تک گئے ہو. ہمارے لیے ایک عمران خان کو رہا کیا جائے, جو ہمارا یہ اسٹانس ہے, ٹھیک ہے, کہ ریلیز عمران خان. دوسرا, اس ملک میں فری اینڈ فیئر الیکشن ہو, ٹھیک ہے, فری اینڈ فیئر الیکشن ہو, فارم 47 کے قصے نہ ہو. اور تیسری بات, رول آف لا ہو, قانون سب کے لیے ایک ہو, سب کے لیے قانون ایک ہو, اس میں کوئی بڑا چھوٹا نہیں ہونا چاہیے. بس یہ ہمارے 3 شارٹ سے مطالبات ہیں, بس یہ ہمارے پورے کر دے. بہت شکریہ. احمد سعید نے بہت مختصراً بات کی, بہت معنی خیز بات کی. انہوں نے کہا کہ رول آف لا جو ہے یہ اس ملک کے تمام مسائل کا حل ہے. بہت شکریہ.